अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम। मैं आमिल नासिर बख्तियार तलस्मात क़दीमी की तरफ से आज एक बार फिर आप दोस्तों की खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ। लाखों करोड़ों दरूद व सलाम हो हज़रत जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। प्यारे दोस्तों, काला जादू पलटाने का अमल है। काला जादू को वापस उस शख्स पर पलटाने का अमल है जिसने पैसे देकर आप पर काला जादू किया हो, पैसे देकर आप पर बंदिशें लगाई हों। वो शख्स जो खुद काला जादू करता हो, वो आमिल जो काला जादू करता हो, वो जादूगर जो काला जादू करता हो, उसी जादूगर पर उसी का अमल पलटा कर उसकी ज़िंदगी तबाह व बर्बाद करने के लिए और उसकी ज़िंदगी अजीरन बनाने के लिए आज का ये तलस्सम शेयर किया गया है। काला जादू चाहे 50 साल हो, 100 साल हो, काला जादू चाहे जितना भी मजबूत हो, बंदिश जादू जिन्नात को हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म करने के लिए और उसे पलटाने के लिए आज का ये तलस्सम शेयर किया जाता है। प्यारे दोस्तों, आज का ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग और मालूमाती वीडियो है। इस वीडियो को लास्ट तक, आखिर तक ज़रूर देखिएगा और लास्ट तक देखने के बाद इस वीडियो को शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा अपने ट्विटर, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम और दूसरे सोशल मीडिया के अकाउंट्स में। हो सकता है कि किसी दूसरे मुसीबत ज़दा बहन भाई का भला हो तो इस कार्य खैर में हमारा और आपका बराबर का हिस्सा होगा। प्यारे दोस्तों, अगर आप लोगों ने अभी तक तलस्मात क़दीमी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ में बेल का बटन भी ज़रूर दबाइएगा ताकि तमाम नए आने वाले मुनफरिद और बेहतरीन वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले और आप इन अमलियात व तलस्मात से सबसे पहले इस्तिफ़ादा हासिल कर सको। प्यारे दोस्तों, काला जादू में एक बात याद रखिएगा कि जिस शख्स पर काला जादू किया गया हो, जिस शख्स पर बंदिशें लगा दी गई हो, अगर उसका इंतकाल हो जाए उस घर में, वो चाहे खुदा न ख्वास्ता आपका वालिद हो, आपका भाई हो, आपका बेटा हो, आपकी वालदा हो, बहन हो, रिश्ते में जो भी हो, अगर वो काला जादू और बंदिशों की वजह से वफ़ात हो गई हो तो याद रखिएगा कि उसके जो कपड़े होते हैं वो आपने अपने घर में नहीं रखने और उसके कपड़े आपने अपने घर में नहीं धोने। तजुर्बे से ये बात साबित हुई है कि बहुत से ऐसे केसेस घरों में आए हैं कि जिस शख्स पर काला जादू होता है, लोग उसके कपड़े घरों में रखते हैं या उसके वो कपड़े जिसमें उसकी रूह निकली हुई होती है, उस कपड़ों को वो लोग घर में धोते हैं, उसकी सफाई करते हैं, जिसके बाद उस शख्स पर मुसीबतें ही मुसीबतें आती हैं और उस शख्स की ज़िंदगी भी तबाह व बर्बाद हो जाती है। जो उस मुर्दे की कपड़े को या उसके जूते को या उसकी टोपी को या किसी दूसरे ऐसी चीज़ को रखते हैं जिसकी मौत काला जादू की वजह से होती है। प्यारे दोस्तों, ये बात ज़रूर याद रखिएगा और अपने दोस्तों से शेयर कीजिएगा, ख़ासुसन वो दोस्त, वो बहन भाई, वो हज़रात जो अमलियात करते हो, जिसके पास लोग आते हों, वो इस बात को ज़रूर नोट करें कि जिस शख्स पर काला जादू हुआ हो वो कोशिश ये करे कि आप लोगों ने 3 दिन तक मुसलसल, अगर आप चाहते हो कि मुझ पे जितने काला जादू और बंदिशें हुई हैं, आपने मुसलसल 3 दिन तक दिन में 3 मरतबा अर्क गुलाब से गुस्ल करना है। फिर वो जो अर्क गुलाब की बाकी पानी बच जाती है, उस पानी को फिर आपने गंदे नाले में बहा देना है। अगर किसी बच्चे पर हुई हो, किसी औरत पर हुई हो, किसी ऐसे शख्स पर हुई हो जो जिस्मानी बीमारी में उसे मुब्तला किया गया हो, उसे चाहिए कि वो अर्क गुलाब में 3 दिन तक और दिन में 3 मरतबा गुस्ल करे। वो शख्स जिस पर काला जादू हुआ हो, कोशिश करे कि उसके जो कपड़े होते हैं उसको किसी दूसरे शख्स से न धुलवाए और दूसरे शख्स से साफ़ न करे। ऐसे बहुत से केसेस आते हैं कि लोग ऐसे हरकतें करते हैं कि वो काला जादू, जिस शख्स पर काला जादू हुआ हो उसके कपड़े धोते हैं या ऐसे चीज़ें इस्तेमाल करते हैं जिससे उस दौरान उस पर असरात हो, तो वो शख्स भी उसी तरह के असरात में मुब्तला हो जाता है। ज़्यादातर लोग दिल की धड़कन का ज़्यादा होना, सर के दर्द में मुब्तला हो जाते हैं, पट्टों की खिंचावट और पट्टों की तकलीफ़ में मुब्तला हो जाता है, मैदा ख़राब हो जाती है, घुटनों में, पाँव में दर्द हो जाती है। तो कोशिश कीजिएगा कि इन चीज़ों से एहतियात कीजिएगा।
پیارے دوستوں، سخت سے سخت جادو کو ختم کرنے کے لیے بہترین سے بہترین وہ جادو جو گارنٹی سے کیا گیا ہو، وہ جادو جو 50 سال سے لے کر 100 سال تک کا پرانا جادو ہو، وہ موروثی جادو جو سلسلے سے چلتا آ رہا ہو، یہ بات بھی یاد رکھیے گا، ایسے جادو کیا جاتا ہے جو سلسلہ وار چلتا رہتا ہے۔ جائیدادوں پر، بڑے بڑے جو جائیداد ہوتے ہیں اس پر لوگ ایسے جادو کرتے ہیں جو سلسلہ وار چلتے رہتے ہیں۔ پیارے دوستوں، سخت سخت جادو کو ختم کرنے کے لیے، بندش کو ختم کرنے کے لیے، رجت کو ختم کرنے کے لیے، جنات کو ختم کرنے کے لیے اس طلسم کو استعمال کیا جاتا ہے۔ یہ طلسم صرف اور صرف جلانے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، پینے پلانے کے لیے یا گلے میں ڈالنے کے لیے یا تعویذ کے طور پر استعمال نہیں کیا جاتا۔ رشتے کی بندش کا توڑ، نکاح کی بندش کا توڑ، رخصتی کی بندش کا توڑ، بخت کی بندش کا توڑ، رزق و روزی، کاروبار اور دکان کی بندش کا توڑ، قدم کی بندش کا توڑ، اولاد کی بندش کا توڑ، کالا جادو کی وجہ سے جو بیماریاں مسلط کیے جاتے ہیں، جس میں بواسیر، شوگر، بلڈ پریشر، کینسر یا دوسرے وہ امراض جس میں پیروں کی درد شروع ہو جاتی ہے، جسم میں آگ لگنا شروع ہو جاتا ہے یا جسم ٹھنڈا ہو جاتا ہے، ان سب تکالیف کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ختم کر دیتا ہے۔ پیارے دوستوں، جنات، جادو، نظر بد اور بندش کی وجہ سے جو تکالیف میں آپ مبتلا ہو، تو آپ ابھی کے ابھی اس طلسم کو لکھ کر اس سے استفادہ حاصل کیجیے گا۔ اگر آپ لوگ اس نقش کو لکھ نہیں سکتے تو اس نقش کا فوٹو پرنٹ، فوٹو کاپی بھی آپ استعمال کر سکتے ہو۔ فوٹو پرنٹ، فوٹو کاپی کے لیے آپ لوگ اس نقش کا اسکرین شاٹ لے کر کسی بھی ٹائم استعمال کر سکتے ہو۔ کوشش کیجیے گا کہ ان نقوش کو اپنے ہاتھ سے لکھیے گا۔ ہاتھ سے لکھنے کے لات سے جو نقش لکھے جاتے ہیں اس میں زیادہ پاور اور تاثیر ہوتی ہے بنسبت فوٹو کاپی کرنے کے۔ یہ ضروری نہیں کہ آپ عامل ہو، ضروری نہیں ہوتا کہ آپ عامل ہو آپ تعویذ لکھا کریں۔ جس شخص کو اجازت دیا گیا ہے وہ اس طلسم کو استعمال کر سکتا ہے۔ اگر اجازت عام ہے تو ہر شخص استعمال کر سکتا ہے۔ پیارے دوستوں، اس دنیا میں جب عاملین نہیں تھے تو اس دنیا کو کون چلاتا تھا؟ اپنے آپ پر بھروسہ کیجیے گا، اپنے آپ پر اعتبار کیجیے گا، انشاءاللہ آپ پر جو کالا جادو اور بندش کیا گیا ہے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ختم، تباہ و برباد ہو جائے گا اور پلٹ جائے گا اس شخص پر جس نے پیسے دے کر جادو کیا ہو، جس نے کالا جادو کریٹ کیا ہو آپ کے لیے۔ تو پیارے دوستوں، اس طلسم کا اجازت عام ہے، کسی بھی ٹائم لکھ سکتے ہو، کسی ساتھ کا ضرورت نہیں۔ لکھنے کا طریقہ یہ ہے کہ سب سے پہلے آپ نے 12 عدد نقش بنانے ہیں جو کہ ہر 10 منٹ کے بعد ایک ایک نقش جلایا جاتا ہے۔ پھر اس کے بعد آپ نے 12 عدد نقش بنانے ہیں جو کہ ہر گھنٹے میں ایک ایک نقش جلایا جاتا ہے۔ پھر اس کے بعد آپ نے 12 عدد نقش جلانے ہیں جو کہ ایک نقش صبح ایک رات کو جلایا جاتا ہے۔ پیارے دوستوں، جو شخص بیمار ہوگا وہ اس نقش کو اپنے جسم پر مل کر جلا سکتا ہے۔ اس نقش کی دونی بھی لے سکتے ہو، اس نقش کو اپنے جسم پر مل کے بھی جلا سکتے ہو۔ لکھنے کے بعد گول سگریٹ کی طرح فولڈ کر کے اس نقش میں آپ لوبان، مستگی اور عود بھی ڈال سکتے ہو، یا اس نقش میں آپ ہرمل بھی ڈال سکتے ہو خوشبو کے لیے، یا اس نقش پر آپ خوشبو بھی لگا سکتے ہو۔ پیارے دوستوں، اس نقش کے ساتھ طلسمات قدیمی چینل میں جو اور نقش الگ سے رکھے گئے ہیں کالا جادو اور بندشوں کو ختم کرنے کے لیے، آپ وہ نقش بھی اس کے ساتھ لکھیے گا۔ ایک کمپلیٹ فارمولہ بنائیے گا جس میں پینے پلانے کے بھی نقش ہو، جلانے کے نقش بھی ہو اور گلے میں ڈالنے کے بھی نقش ہو۔ زبردست کام کیجیے گا، بہترین کام کیجیے گا اور فارمولے کے تحت کام کیجیے گا تاکہ آپ پر کیا گیا جادو ایک آن میں اور ایک ہی دن میں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے۔ پیارے دوستوں، کالا جادو مضبوط نہیں ہوتا، کالا جادو سخت نہیں ہوتا اور کالا جادو پاورفل نہیں ہوتا اس وقت تک جب تک آپ کا ارادہ کمزور نہ ہو۔ اپنے ارادے کو مضبوط اور پختہ رکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ پہ کامل یقین کے ساتھ جو بھی عمل کرو گے اللہ کے حکم سے بہترین انداز میں عمل کیجیے گا تاکہ آپ کو کسی بھی عامل اور کسی بھی لٹیرے کے پاس جانے کی ضرورت نہ ہو۔ امید کرتا ہوں کہ آج کا یہ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آ گیا ہوگا۔ اگر ویڈیو پسند آ گیا ہے تو اسے ضرور شیئر کیجیے گا، کومنٹ باکس میں ضرور کومنٹ کیجیے گا اور اپنے رہنمائی سے مجھے آگاہ کیجیے گا کہ آج کا یہ طلسم آپ لوگوں کو کیسا لگا۔
اگر اچھا لگا ہو تو لائک کیجیے گا اور سبسکرائب کیجیے گا، کومنٹ کرنا بالکل مت بھولیے گا۔ پیارے دوستوں، جس دوست بہن بھائی کو کسی بھی طرح کی مشکلات کا سامنا ہو اور اسے طلسم کی ضرورت ہو تو کومنٹ باکس میں کومنٹ کیجیے گا، آپ کے لیے بھی ایک طلسم شیئر کیا جائے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنے لیے بھی دعا کرتے رہے گا، ہمارے لیے بھی دعا کرتے رہے گا، ہم آپ کے لیے دعا کرتے رہیں گے۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر و مددگار ہو۔ اللہ تعالی ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، شریر جادوگروں، شریر جنات اور شریر شیاطین کے نظر بد سے۔ اللہ تعالی تمام مومنین و مومنات، تمام مسلمین و مسلمات کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ پیارے دوستوں، عملیات کی USB لینے کے لیے ابھی کے ابھی رابطہ کیجیے گا، جس میں 5000 مختلف زبانوں کی کتابیں رکھی گئی ہیں، سونا بنانے، چاندی بنانے، خزانہ نکالنے اور علم رمل، علم عدد، علم ابجد، علم سیمیا اور علم کیمیا کی کتابیں رکھی گئی ہیں۔ اللہ حافظ۔